अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ मैं अपने इस चैनल पर। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत व आफ़ियत के साथ होंगे। बुनियादी चीज़ों से उसको वाक़फ़ियत हो जाए। इतना इल्म दीन हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। मैंने समझा कि क्यों ना ऑनलाइन पढ़ा दिया जाए, लेकिन फिर जहन में आया कि ऑनलाइन पढ़ाने से ये होगा कि महदूद लोग ही जो है उससे फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। लेकिन अगर उसका वीडियो बनाया जाए और उसको वीडियो बना कर अपलोड कर दिया जाए तो उससे बहुत हकस व नाकस इससे इंशाअल्लाह फ़ायदा उठा लेगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह जो है मकबूलियत से नवाजे। आप से भी दुआ की दरख्वास्त है कि अल्लाह इसको कबूल करें। शुरू करते हैं हम नूरानी कायदा से तख्ती नंबर 1 से। तख्ती नंबर 1, अलिफ से लेकर या तक जितने हरूफ हैं उनको हरूफ तहज्जी कहते हैं। अलिफ से लेकर अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खास जितने भी हरूफ हैं उसको हरूफ तहज्जी कहते हैं। शुरू करने से पहले बता दूं कि ये अंदाज़ जो होगा पढ़ाने का, वो जिस तरीके से मकतब में बच्चों को पढ़ाया जाता है उसी अंदाज में पढ़ाने की कोशिश करूँगा ताकि बात आसानी से समझ में आ जाए। शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 1, मुफरदात। अलग अलग हरफों को मुफरदात कहते हैं, यानी जो हर्फ अलग अलग लिखे हुए हों उनको मुफरद कहते हैं। और कई अगर हों, एक हों तो मुफरद, और अनेक हों तो उसको मुफरदात कहते हैं। सबसे पहले अलिफ है। हम तख्ती नंबर 1 में क्या सीखेंगे? तख्ती नंबर 1 में हम सीखेंगे कि कौन सा हर्फ कहाँ से अदा होता है। तख्ती नंबर 1 में सबसे पहला हर्फ जो है अलिफ है। अलिफ अदा होता है मुंह के खाली हिस्से से। मुंह जो हमारा है उसके खाली हिस्से से अलिफ अदा होता है। और जब अलिफ को अदा करते हैं तो हमारी ज़ुबान से हल्की सी हवा निकलती है, जैसे अलिफ अलिफ। उसके बाद बा। बा हमारे दोनों होंठ जो है, हमारे दोनों होंठ का जो भीगा हुआ हिस्सा होता है वो जब आपस में मिलते हैं तो बा अदा होता है। बा बा, इस तरीके से। दूसरा हर्फ है ता। ता जब होता है हमारी ज़ुबान है, फ़र्ज़ कर लेते हैं ये हमारी ज़ुबान है। ज़ुबान के इस हिस्से को नोक कहते हैं, नोकीली ज़ुबान नोक कहते हैं, इस हिस्से को नोक कहते हैं। और ज़ुबान के इस हिस्से को नोक कहता है, ये हमारा ऊपर का दांत है जो सामने का ये बड़ा दांत जो होता है उसके जड़ में ज़ुबान की नोक को लगाना है। ज़ुबान की नोक को सामने वाले जो बड़े दांत हैं उनके जड़ पे लगाना है और कहना है ता ता, ठीक है। उसी तरीके से अगला हर्फ है सा। सेम चीज़ है, बस थोड़ा सा फ़र्क है कि ज़ुबान की नोक को सामने वाला जो दांत है उसके किनारे पर, सिरे पर लगाना है। फ़र्ज़ कर लीजिए हमारा सामने का दांत है तो हमारी ज़ुबान को यहाँ लगाना है, ऐसे सा सा, इस तरीके से। पांचवा हर्फ है जीम। जीम कहाँ से निकलता है? बीच ज़ुबान को जब तालू से लगा देंगे, बीच ज़ुबान जब तालू से मिलेगा तो जीम अदा होगा। उसी तरीके से हा। हा हलक के 3 हिस्से हैं, एक सीने के जानिब, एक बीच में और एक मुंह के जानिब है। हलक के जानिब जो हिस्सा है, सीने के जानिब जो हिस्सा है हलक का, उसे कहते हैं सबसे शुरू हलक। और बीच में जो हिस्सा होता है, जो अक्सर लोग यहाँ पे हड्डी नुमा जो है उभरी हुई होती है, उसको कहते हैं बीच हलक। और मुंह के जानिब जो हलक का हिस्सा होता है उसे कहते हैं आखिरी हलक। तो हा जो अदा होता है ये बीच हलक से अदा होता है, यानी जब आवाज़ की जब शुरुआत होगी तो बीच हलक से शुरुआत करेंगे तो हा निकलेगा, हा हा, इस तरीके से। खा, मैंने भी कहा कि हलक के 3 हिस्से हैं, शुरू बीच आखिरी। तो मुंह के जानिब से खा अदा होता है, जिसे मैं बच्चों को समझाने के लिए यूँ कहा करता हूँ कि जिस तरीके से लोग खखार के थूकते हैं तो उस तरीके वहीं से खा निकलता है, खा खा खा, इस तरीके से। अगला हर्फ है दाल। बताने से पहले एक भी बता दूं कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं, कुछ हर्फ ऐसे हैं कि जिनके कई एक ही मखरज है, जैसे ता, दाल, त्वा। इन तीनों का मखरज एक है, बस फ़र्क क्या है कि ता को पतला करते हैं और तो को, जो तो होता है उसको थोड़ा मोटा करते हैं। बहरहाल दाल, दाल का मखरज ज़बान की नोक, सामने वाला दांत का जड़। उसी तरीके से जाल, जाल का मखरज वही है जो सा का मखरज है, ज़ुबान की नोक और सामने वाले दांत का ये वाला हिस्सा, सा जाल। उसी तरीके से रा, रा जो है किनारा ज़बान जो है, ज़ुबान का किनारा मा पुश्त ज़बान, यानी ज़ुबान के किनारे किनारे साथ साथ ज़ुबान के पीठ वाला हिस्सा जो है वो ऊपर के तालु से मिलेगा, रा रा रा, इस तरीके से। उसके बाद है जा। जा निकलता है ज़ुबान की नोक को, ज़ुबान की नोक को सामने वाले ऊपर के दांत और नीचे के दांत के बीच में लगाना है, जा
زا اسی طریقے سے. اسی طریقے سے سین، چھوٹی سین جو ہے سیم مخرج اس کا بھی ہے، جہاں سے زا نکلتا ہے وہیں سے سین نکلتا ہے. پھر شین، شین کا مخرج وہی ہے جو جیم کا مخرج ہے، یعنی بیچ زبان تالو سے شین ادا ہوتا ہے، شین اس طریقے سے. اس کے بعد ہے صاد. میں نے کہا کہ کچھ حرف ایسے ہیں جن کے ایک ہی مخرج ہوتے ہیں، اس میں سے زا، آسین اور صاد، یہ تینوں کا مخرج ایک ہے. لیکن سین اور صاد میں بس تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ سین کو پتلا پڑھتے ہیں، سیٹی کی آواز آتی ہے، صاد میں بھی سیٹی کی آواز آتی ہے، لیکن صاد کو جب ادا کریں گے تو اس میں تھوڑا سا موٹا ہوگا، صاد صاد اس طریقے سے. غاد، غاد ادا ہوتا ہے زبان کا کنارہ اوپر کی داڑھ، یہ والا حصہ جو ہوتا ہے اوپر جا کے لگ جائے، غاد غاد. ہمارے استاد محترم قاری جمیل صاحب جو ہے محمد آباد میں جب ہم لوگ پڑھتے تھے تو وہ کہا کرتے تھے کہ سب سے مشکل حرف اگر کوئی ہے تو وہ غاد ہے، غاد کا نکالنا. تو زبان، چونکہ زبان کے کنارے کو مکمل داڑھ کی طرف لے جانا تھوڑی پریشانی ہوتی ہے، تو اس کو تھوڑا مشق کی ضرورت ہے، مشق کریں گے انشاءاللہ نکل جائے گا. اس کے بعد طا، میں نے کہا تا کا مخرج جو ہے وہی تو کا مخرج ہے، تو، لیکن فرق کیا ہے، تھوڑا سا موٹا کریں گے. ضا، ضا کا مخرج وہی ہے جو سا کا مخرج ہے، ضا زبان کی نوع کا سامنے والا دانت کا کنارہ. اس کے بعد عین ہے. عین کہاں سے نکلتا ہے؟ میں نے شروع میں ہی کہا تھا حلق کے 3 حصے ہیں، ایک منہ کے جانب ہے، ایک سینے کے جانب، ایک بیچ. تو عین نکلتا ہے بیچ حلق سے، عین عین عین، اعود اعود اس طریقے سے. ادھر غین، میں نے کہا جہاں خا کا مخرج ہے وہی غین کا مخرج ہے. فا، فا کا مخرج کیا ہے؟ سامنے والا جو ہمارا دانت کا اوپر کا حصہ ہے، وہ بڑا دانت جو ہے، وہ نیچے کی ہونٹ جو بھیگا ہوا حصہ ہے اس سے اگر مل جائے تو وہ فا ہوتا ہے. قاف، قاف قاف زبان کی جڑ کو اوپر تالو سے لگا دیں گے، قاف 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 اس طریقے سے. چھوٹی کاف، اس سے تھوڑی سی زبان کی جڑ جو تالو سے لگے اس سے تھوڑا سا آگے کے حصے سے ہم لگا دیں گے، سمپل سے نکل آئے گا کاف کاف. لام کا بھی وہی ہے مخرج کہ زبان کا جو ہے کنارہ کا حصہ زاحک سے دانت، یعنی یہ زاحک دانت کئی نام ہے، تو اس والے حصے سے، یعنی جب ہم مسکراتے ہیں تو جو ہمارا دانت نظر آتا ہے اس کے جڑ سے ملے تو لام ادا ہوگا، لام لام. میم، دونوں ہونٹ کی جو سوکھا ہوا حصہ ہے اس سے میم ادا ہوتا ہے. نون نون نون، نون جو نکلتا ہے وہ زبان کروٹ ہو کر جو ہے اوپر تالو سے لکھ جاتی ہے، نون نون. واو، واو ادا ہوتا ہے، یہ عام طور سے بہت مشہور ہے، لوگ اس کو بآسانی نکال لیتے ہیں. دونوں ہونٹ کا یہ والا حصہ مل جائے گا، بیچ کا حصہ کھلا رہے گا، واو واو. ہا، ہا نکلے گا سینے کا جانب جو حلق ہے اس سے، حمزہ بھی وہیں سے نکلے گا. یا نکلے گا بیچ زبان تالو سے ملے گا تو پھر یا نکلے گا. یہ حروف تہجی تھے اور ان کے مخارج تھے کہ الف سے لے کر یا تک جتنے حروف ہیں ان کا مخرج، یعنی وہ حروف کہاں سے نکلتے ہیں وہ آپ تو بتا دیا ہوں. نیچے امتحان ہے، جو بچے اگر شروع سے دیکھ رہے ہیں تو ان کا امتحان ہے، یعنی وہ حرف کو پہچانیں گے کہ کون سا حرف ہے، کیا ہے، تا ہے یا تو ہے یا سا ہے یا سین ہے، تو وہ حرف کو پہچانیں گے. نیچے لکھا ہوا ہے مرکبات میں ملے ہوئے حروف کی شکلیں، یہ تو مفردات تھے، مفردات جو الگ الگ لکھے ہوئے ہوں. مرکبات اسے کہتے ہیں جو ملے ہوئے ہوں، یعنی ایک حرف دوسرے حرف سے مل جائے اس کو مرکب کہتے ہیں. جب ایک حرف دوسرے حرف سے ملے گا تو اس کی شکل کیسی ہوگی، وہ دکھیں گے کیسے؟ کیونکہ قرآن میں ایسا بہت کم لکھا ہوا ہوتا ہے کہ الگ الگ حرف لکھے ہوئے ہوں. اکثر جو لکھا ہوا ہوتا ہے وہ یہ کہ ایک حرف دوسرے حرف سے ملا ہوا ہوتا ہے، تو اسے مرکب کہتے ہیں. تو بچوں کے لیے پریشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ شکل کو پہچان نہیں پاتے. تو شکل کو کیسے پہچانا جائے گا؟ چونکہ بلیک بورڈ ہوتا ہے تو بلیک بورڈ میں بآسانی بات سمجھ میں آ جاتی ہے، لیکن بلیک بورڈ نہیں ہے تو بس اسی طریقے سے سمجھ لیجئے کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے مرکبات میں ملے ہوئے حروف کی شکلیں، یعنی ایک حرف جو دوسرے حرف سے ملے گا تو اس کی شکل کیسی ہوگی. تو الف کو دیکھیں، الف جب ہے، الف جب کسی سے ملتا ہے تو اس کی 2 شکل ہوتی ہے، ایک شکل ہے تھوڑی سی ٹیڑھی ہوئی ہے، ایک شکل سیدھی ہے. الف جب کسی سے ملے گا تو اس کی شکل ایسی ہوگی. با جب کسی سے ملے گا تو باقی 2 شکلیں یا تو ایسی ہوگی یا پھر ایسی ہوگی. لیکن یہ جتنے حروف ہیں الف سے لے کر یا تک، اس بات کا خیال رکھیں کہ الف سے لے کر یا تک جتنے بھی حروف ہیں اگر وہ آخر میں آوے تو اپنے اصلی شکل میں ہوں گے. اسی طریقے سے دال کی ایک شکل ہے، عین کی جو ہے 2 شکلیں ہیں، پہلی شکل دوسری شکل. اس طریقے سے فا کی 2 شکلیں ہیں، کاف کی 2 شکلیں ہیں، لام کی 2 شکلیں ہیں. تو ان شکلوں کی پہچان کو بخوبی اچھے سے دیکھ لیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ جب ایک حرف دوسرے حرف سے ملے گا تو اس کی شکل کیسی ہوگی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی تختی نمبر 2 میں. اسی کے ساتھ میں اجازت لوں گا.
آپ سے درخواست ہے، گزارش ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اپنے دوستوں احباب سے، یا خاص طور سے ان لوگوں کے پاس جن کے پاس وقت کی کمی ہے، قلت ہے، نوجوانوں کے پاس جن کا اکثر اوقات دکانوں پہ قرآن سیکھنا تو چاہتے ہیں لیکن وقت نہیں ہے، تو وہ دکان پہ جن کا وقت زیادہ تر گزرتا ہے تو ان کے پاس یہ ویڈیو ارسال کریں، شیئر کریں، کیونکہ اگر ان کا قرآن درست ہو جاتا ہے تو مجھے بھی تو ثواب ہوگا ہی، ساتھ میں آپ کو بھی ثواب ہوگا۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے شروع کیا اس کلاس کو تو آخر تک اس کلاس سے جڑے رہیں، کیونکہ ایک ایک قاعدہ جو آئے گا، ایک ایک حروف جو ہر ایک ایک قاعدہ جو بیان کیا جائے گا، ایک ایک اصول جو بیان کیا جائے گا، اس چیز کو آپ دھیان سے اگر سنیں گے اور دھیان سے اگر پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کا قرآن رمضان المبارک تو جو ہے بالکل درست ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ میں انشاءاللہ اجازت لیتا ہوں، پھر ملاقات ہوگی آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ دعا کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔